बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उर्दू की प्री क्लास में मैं मिसेस ज़मरीन आज़म आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। बेटा, उम्मीद है कि आप सब लोग बाखैरियत होंगे और स्टे होम स्टे सेफ पर अमल करते हुए रमज़ानुल मुबारक की फ़ज़ाइल और उसकी बरक़ात से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे। आज मैं आप सब लोगों से उर्दू की अहमियत और उसके पेपर पैटर्न पर बात करूंगी। अमूमन ये होता है कि हम लोग उर्दू को एक मामूली सब्जेक्ट समझते हैं और उस पर तवज्जो नहीं देते और ख्याल ये होता है कि पेपर वाले दिन तैयारी करेंगे। अगर आप स्क्रीन पे देखें तो एक शेर लिखा आ रहा है मिर्ज़ा खान दाग का, नहीं खेल है दाग यारों से कह दो कि आती है उर्दू ज़ुबान आते आते। तो उर्दू ज़ुबान जो है आसान नहीं, ठीक है, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर और बाकी सारे सब्जेक्ट्स अपनी जगह, उर्दू की अहमियत अपनी जगह है। आप लोग जब फर्स्ट ईयर में बायो, फिज़िक्स, केमिस्ट्री वगैरह का पेपर देते हैं तो वो पेपर 85 मार्क्स का होता है, जबकि उर्दू का पेपर 100 मार्क्स का है। आप अगर बायो, फिज़िक्स, केमिस्ट्री में 85 बाय 85 भी ले लेते हो, लेकिन उर्दू के पेपर में आप लोग अच्छी तैयारी ना होने की वजह से 100 में से 70 मार्क्स लेते हैं या 75 लेते हैं या 80 लेते हैं, तो जो यहाँ पर आपने नंबर लूज किए उनकी कमी फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायो के पूरे नंबर भी पूरी नहीं कर सकते। इसलिए अगर आप कोई गोल अचीव करना चाहते हैं, अगर आप किसी जगह पर पहुंचना चाहते हैं, आपके सामने अपना कोई एम है, तो फिर आपको हरगिज़ भी उर्दू को गैर अहम नहीं समझना और इसकी तैयारी में किसी किस्म की कोई कोताही नहीं करनी, ताकि आप इसमें मैक्सिमम नंबर ले सकें और आपके कोई जो नंबर हैं वो इसमें से मिस ना हो जाएं। इसलिए बच्चे, आप लोगों ने सेशन के शुरू से ही पूरी मेहनत और तवज्जो से उर्दू का काम करना है, ताकि बोर्ड के पेपर्स में हम लोग बेहतरीन नंबर हासिल कर सकें और अपने गोल को अचीव कर सकें। अब एक बात और मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि आप लोग ये उर्दू कोई आपके लिए नया सब्जेक्ट नहीं है। आप लोग जब स्कूल में दाखिला लेते हो तो अलिफ बे पे पढ़ना शुरू करते हो, और अभी आप लोगों ने हाल ही में 10th क्लास के बोर्ड के पेपर्स दिए, तो यहाँ आपने जहन में सिर्फ ये रखना है कि फर्स्ट ईयर की उर्दू, एफएससी की उर्दू 9th और 10th की उर्दू से काफ़ी डिफरेंट है। चीज़ें अगरचे वही हैं, नसरी असबाक हैं, नज़में हैं और गज़लें हैं। इसके अलावा भी जो ग्रामर का पोर्शन है उसमें भी वही दरख्वास्त और मुकालमे वगैरह, लेकिन पेपर में इस तरह से फ़र्क है कि ये पेपर बहुत लेंथी हो जाता है। ये पेपर एक बड़ी डिटेल मांगता है आपसे और आपको हर सवाल करते हुए इसमें काफ़ी वक्त लगता है। इसलिए आपने एक तो अपनी राइटिंग स्पीड को इम्प्रूव करना है, दूसरा आपने ये करना है कि हर सवाल को आप दिए हुए वक्त में आप में इस तरह से पूरा करें कि पेपर आप में जब कंप्लीट हो तो आपका किसी किस्म का कोई सवाल बाकी रह ना जाए और पेपर में आप मैक्सिमम नंबर हासिल कर सकें। आप लोगों से सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी उर्दू सिलेबस के बारे में। आप लोग उर्दू का सिलेबस जो है उसमें हमारे पास सबसे पहले टेक्स्ट बुक, पंजाब बुक बोर्ड की टेक्स्ट बुक है। उसमें से सबसे पहले नसरी असबाक हैं। ये 14 असबाक हैं जो बुक में शामिल हैं। उनमें आप लोगों को मज़ामीन भी मिलते हैं, इसमें आपको अफसाने भी मिलते हैं, इसमें आपको सफ़रनामा भी मिलता है, आपको खतूत भी मिलते हैं। और इस तरह से ये जो मुकम्मल जो नसरी असबाक हैं ये 14 हैं जिनको हमने इंशाल्लाह तैयार करना है। इन नसरी असबाक में से MCQs भी आएंगे और इसमें सब्जेक्टिव पेपर में भी इसमें 25 मार्क्स का पेपर इसमें से आता है। इसके बाद जो हिस्सा दूसरा है टेक्स्ट बुक में, हिस्सा नज़्म। हमारी उर्दू की जो टेक्स्ट बुक है इसमें 13 नज़में शामिल हैं। ये 13 नज़में जो हैं इसमें से 15 नंबर का सब्जेक्टिव पेपर में आपको पेपर आता है, नज़म का खुलासा पूछा जाता है और नज़म के अशार की तशरीह आप लोगों को करना होती है। तीसरा हिस्सा टेक्स्ट बुक का हिस्सा गज़ल। हमारे पास मुख्तलिफ शायरों की 14 गज़लें हैं। उर्दू में एक ऐसी वैरायटी आपको देखने में मिलती है कि यहाँ आप मीर को भी पढ़ेंगे, मोमिन को भी पढ़ेंगे, यहाँ आपको दाग भी पढ़ने को मिलेगा, गालिब से भी आप लोग मुतारफ़ होंगे और साथ ही साथ फैज़ अहमद फैज़ जैसे शायर, उनका भी कलाम आपको पढ़ने को मिलेगा। उर्दू पार्ट 1 फर्स्ट ईयर में टेक्स्ट बुक में आप लोग 14 गज़लें हम लोग इंशाल्लाह करेंगे। उसके बाद हमारे सिलेबस में
جو دوسرا حصہ ہے وہ قواعد و انشاء، قواعد و انشاء جیسے عموماً آپ لوگ پیپر بی کہتے ہو۔ اب اس میں کیا کچھ آتا ہے؟ اس میں رسید اور درخواست شامل ہے، اس میں مکالمہ، روداد اور روزنامچہ شامل ہے، نثری اصطلاحات اس میں آئیں گی، اس کے بعد اس میں شعری اصطلاحات آئیں گی، اور اس کے بعد تذکیر و تانیث۔ یہ سارا پیپر آپ لوگوں کو قواعد و انشاء میں آتا ہے، اور آخری جو سوال اس میں ہم لوگ کریں گے وہ ہے تلخیص۔ یہ اگر آپ لوگ بیٹا دیکھیں تو یہ آپ لوگوں کا تقریباً آپ لوگوں کا 45 مارکس کا جو پیپر ہے وہ سارا اس میں سے آئے گا۔ 45 مارکس کا پیپر آپ کو حصہ قواعد و انشاء میں سے آئے گا۔ اب ہم لوگ چلتے ہیں، میں آپ لوگوں کو پیپر پیٹرن پر ڈسکس کرتے ہیں، اور میں پیپر پیٹرن بتاتی ہوں کہ فرسٹ ایئر میں بورڈ کا پیپر کس طرح سے آتا ہے اور اسے ہم نے کیسے حل کرنا ہے۔ پیپر جو ہے وہ 2 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ آپ لوگ پہلے بھی یہ طریقہ دیکھ چکے ہیں کہ اور ہمارے ہاں تو ہمارے ادارے میں پیپر آپ لوگ شروع سے ایسے ہی دیتے چلے آ رہے ہیں۔ تو پہلا حصہ معروضی طرز پر مشتمل ہے۔ یہ آپ لوگوں کے بورڈ کے پیپر میں یہ سوال نمبر 1 ہوتا ہے، اور اس میں 20 MCQs شامل ہوتے ہیں۔ وقت آپ کو جو دیا جاتا ہے وہ 20 منٹ ہے، اور 20 ہی اس کے نمبر ہوتے ہیں۔ اس میں سے پہلے 5 MCQs جو ہیں یہ ٹیکسٹ بک میں سے آتے ہیں۔ اچھا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ہر MCQ کا 1 نمبر ہے۔ پہلے 5 MCQs ٹیکسٹ بک میں سے آئیں گے، جس میں حصہ نثر اور بعض اوقات غزل یا نظم میں سے بھی کوئی نہ کوئی MCQs پوچھ لیا جاتا ہے۔ دوسرے MCQs 5 جو ہیں وہ شعری اصطلاحات میں سے آئیں گے۔ ان شعری اصطلاحات میں 4 چیزیں شامل ہیں: قافیہ، ردیف، مطلع اور مقطع۔ 5 MCQs 5 نمبر کے اس حصے میں سے آئیں گے۔ تیسرا حصہ اس کا ادبی اصطلاحات۔ اس حصے میں تشبیہ، استعارہ اور تلمیح، یہ 3 چیزیں شامل ہیں، اور 5 MCQs آپ لوگوں کو بورڈ کے پیپر میں اس حصے میں سے آتے ہیں۔ اور 5 MCQs جو ہیں وہ تذکیر و تانیث میں سے آتے ہیں، یعنی کہ چیز کی جنس کے حساب سے یا ان کی تعداد کے حساب سے آپ لوگوں نے بتانا ہوتا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث۔ 5 MCQs اس میں سے آئیں گے۔ حصہ معروضی کے اگلا جو ہمارے پاس حصہ ہے وہ ہے انشائیہ طرز ہمارا پیپر۔ انشائیہ طرز میں آپ لوگوں کے پاس یہ جو کل نمبر ہوتے ہیں 80 ہوتے ہیں، اور وقت آپ لوگوں کو جو دیا جاتا ہے وہ ہے 2 گھنٹے 40 منٹ۔ انشائیہ طرز کا پیپر سوال نمبر 2 سے شروع ہوتا ہے، کیونکہ سوال نمبر 1 آپ لوگ معروضی طرز میں کر چکے ہو 20 MCQs کی صورت میں۔ سوال نمبر 2 سے انشائیہ طرز کا پیپر شروع ہوتا ہے، اور اس کا پہلا جو سوال ہوتا ہے، اس کا جو سوال نمبر 2 کا الف جز ہے وہ ہے: درج ذیل اشعار کی تشریح کریں، نظم کا عنوان اور شاعر کا نام بھی تحریر کریں۔ اس طرح سے آپ کو سوال آتا ہے۔ آپ لوگوں کے سلیبس میں جو 13 نظمیں ہیں ان میں سے کسی ایک نظم کے کوئی 2 شعر آپ کو دیے جاتے ہیں جن کی آپ نے تشریح کرنا ہوتی ہے۔ اچھا، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ صرف 2 ہی شعر دیے جاتے ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی چوائس نہیں ہوتی، اور یہ دونوں شعر ایک ہی نظم میں سے ہوتے ہیں۔ اور آپ نے یہ سوال کرتے ہوئے سب سے پہلے اوپر آپ لوگوں نے شعر لکھنے ہیں۔ نظم کے اشعار کی تشریح آپ لوگوں نے کرتے ہوئے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ اس کے دونوں شعروں کی اکٹھی بھی تشریح کر سکتے ہو، علیحدہ علیحدہ بھی کر سکتے ہو، لیکن اس کے مارکس ہمیشہ آپ کو اکٹھے ملتے ہیں، یعنی کہ 8 نمبروں میں سے ہی آپ کو نمبر ملیں گے۔ آپ اوپر سب سے پہلے تشریح لکھیں، اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں نظم کا عنوان، آپ سامنے جس نظم میں سے وہ شعر لیے گئے ہیں اس کا نام لکھیں، اور اس کے بعد ہیڈنگ دیں شاعر کا نام، اور جو اس نظم کے شاعر ہیں آپ ان کا نام تحریر کریں گے۔ نظم کا عنوان لکھنے کا 1 نمبر ہوتا ہے، شاعر کا نام لکھنے کا 1 نمبر ہوتا ہے، اور 2 اشعار کی تشریح کرنے کے آپ کو 8 نمبر ملتے ہیں، یعنی کہ ایک شعر کی تشریح کے 4 نمبر اور دوسرے شعر کی تشریح کے 4 نمبر، لیکن اس میں مجموعی طور پر 8 میں سے ہی نمبر دیے جاتے ہیں۔ اسی سوال کا جو بے جز ہے اس میں غزل کے اشعار کی تشریح آپ سے پوچھی جاتی ہے۔ سوال کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ درج ذیل غزل کے اشعار کی تشریح کریں، شاعر کا نام بھی لکھیں۔ یہ آپ نے اس بات پر بھی آپ کو یہ بات بڑی کلیئر ہونی چاہیے کہ غزل کے جو اشعار ہیں 3 شعر آپ لوگوں کو دیے جاتے ہیں، اور یہ غزل کے اشعار کی تشریح کرتے ہوئے آپ نے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے علیحدہ علیحدہ کرنی ہے، یعنی کہ غزل کا ہر شعر 3 نمبر کا ہوتا ہے، 3 نمبر کا پہلا، 3 نمبر کا دوسرا، 3 نمبر کا
तीसरा। इस तरह कुल मिलाकर 9 नंबर बनते हैं। गज़ल के शार की तशरीह नज़्म के शार की तरह इकट्ठी नहीं करनी। गज़ल का हर शेर अलहदा लिखना है और उसकी अलहदा तशरीह करनी है। और गज़ल के शार की तशरीह करने से पहले आपने शायर का नाम लिखना है। शायर का नाम लिखने का 1 नंबर होता है। ये जो 3 अशार आपको गज़ल के दिए जाते हैं, ये तीनों एक ही गज़ल में से होते हैं, इसलिए शायर का नाम एक ही दफ़ा लिखना काफ़ी है। उसके बाद आप शेर नंबर 1 लिखेंगे, उसका मफ़हूम लिखेंगे, उसकी तशरीह करेंगे। उसके बाद शेर नंबर 2 लिखेंगे, उसका मफ़हूम, तशरीह, और इसी तरह से शेर नंबर 3 उसका मफ़हूम और उसकी तशरीह। इस तरह से आपका ये सवाल नंबर 2 जो है, जो कि शायरी के हिस्से पर मुश्तमिल है, वो मुकम्मल होता है। अब आते हैं सवाल नंबर 3 की तरफ। सवाल नंबर 3 कुछ इस तरह से होता है कि सवाल कुछ इस तरह से लिखा होता है कि सियाक़ व सबाक़ के हवाले से किसी एक जुज़्व की तशरीह करें, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम भी लिखें। यह सवाल हिस्सा नसर में से होता है। हिस्सा नसर में हमारे पास जो 14 असबाक हैं, उनमें से किसी 2 असबाक के एक एक पैराग्राफ आपको दिया जाता है, जो कि अलिफ और बे की सूरत में होता है। एक पैराग्राफ अलिफ, दूसरा पैराग्राफ बे। आपके पास चॉइस होती है कि आप इन दोनों पैराग्राफ में से कोई एक पैराग्राफ चुनें जो आपको बहुत अच्छी तरह आता है और आप उसकी तशरीह करें। अब तशरीह करते हुए सबसे पहले आप लोगों ने ये करना है कि आपने उस सबक का उन्वान लिखना है, जो हूबहू वही उन्वान होगा जो आपकी टेक्स्ट बुक में लिखा गया है। उसके बाद उस सबक के मुसन्निफ़ का नाम, उसकी हेडिंग दें, सामने मुसन्निफ़ का नाम लिखें। इसका जो तीसरा हिस्सा है वो है सियाक़ व सबाक़। सियाक़ व सबाक़ यानी कि किसी ये जो पैराग्राफ आपको दिया गया था, ये जिस सबक में से है, उसके आगे और पीछे क्या हुआ है, आपने उसकी तफसील बताना होती है। जब हम लोग इंशाल्लाह नसरी इसबाक़ शुरू करेंगे तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि सियाक़ व सबाक़ हमने किस तरह से लिखना है। सियाक़ व सबाक़ लिखने के 3 नंबर हैं और ये कम से कम 8 और ज़्यादा से ज़्यादा 12 सत्रों पर मुश्तमिल होता है। और उसके बाद अगला जो हिस्सा है वो तशरीह। आपने तशरीह की हेडिंग देनी है और आपने पैराग्राफ की तशरीह करनी है। तशरीह के हवाले से आपने इस बात को जहन में रखना है कि सबक से रेलिवेंट रहते हुए तशरीह करनी है। तशरीह में आपने पैराग्राफ की भरपूर वजाहत करनी है और कम से कम उसका 3 हिस्से उसको ज़्यादा करना है। यानी कि अगर एक पैराग्राफ जो कि 3 लाइनों पर मुश्तमिल है, तशरीह करते हुए उसकी 9, 10, 11 लाइनें हो जानी चाहिए। आप लोगों ने तशरीह करते हुए आपके पास चॉइस होती है कि आप उसमें अपनी बात की वजाहत के लिए कोई शेर अगर लिखना चाहते हैं, आप किसी कुरानी आयत को लिखना चाहते हैं या किसी हदीस को लिखना चाहते हैं या कोई कहावत, मकूला या कोई कोटेशन, आप कुछ भी लिखना चाहते हैं, आप अपनी बात की वजाहत के लिए ये पैराग्राफ की तशरीह में लिख सकते हैं। पैराग्राफ की तशरीह और सियाक़ व सबाक़, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम, ये टोटल मिलाकर 15 नंबर का ये सवाल बनता है। बाद अगला सवाल हमारा इंशाइया तर्ज में है, सवाल नंबर 4। सवाल नंबर 4 जो है, इसमें आपसे किसी एक निसाबी सबक का खुलासा पूछा जाता है और ये निसाबी सबक का खुलासा यानी कि आपके हिस्सा नसर में से, यानी कि जो 14 चैप्टर्स हमने हिस्सा नसर में हम पढ़ेंगे, उन 14 में से आपसे कोई से 2 असबाक दिए जाएंगे, उनका खुलासा पूछा जाएगा और आपको चॉइस दी जाती है कि इन दोनों में से किसी एक सबक का खुलासा लिखें। यानी कि 14 में से कम 13 असबाक आपको उनके खुलासे तैयार होंगे तो आप लोग इसका खुलासा लिख सकते हैं। हाँ, ये बात आप जहन में रखिएगा कि जो आप लोगों के किताब में जो खतूत हैं या जैसे खतूत गालिब या मकतूबात इकबाल या इस तरह की जो चीज़ें हैं, उनका खुलासा लिखना नहीं आता। आपने निसाबी सबक का खुलासा लिखने से पहले आपने उस सबक के मुसन्निफ़ का नाम लिखना है, जिससे आपको 1 नंबर मिलता है, और उसके बाद आपने सबक का खुलासा लिखना है। सबक का खुलासा लिखते हुए आपने ये बात जहन में रखनी है कि सबक का खुलासा किसी सबक का 1/3 होता है, यानी कि उसका तीसरा हिस्सा। आपने सबक को मुख्तसर करना है, समराइज करना है, यानी कि उसको शॉर्ट फॉर्म में करके लिखना है। निसाबी सबक का खुलासा लिखते हुए आपने जिन बातों का ख्याल रखना है वो ये है कि सबसे पहले तो ये देखिए, ये 9 नंबर का आपका खुलासा है। 1 नंबर तो मुसन्निफ़ का नाम लिखने का हो गया, बाकी 9 नंबर का खुलासा है। आपने खुलासा लिखते हुए सबसे पहले मुसन्निफ़ का नाम लिखना है, उसके बाद आपने खुलासा लिखते हुए ये जो है जिस सीगे में मुखातिब किया गया है या सबक लिखा गया, उसी सीगे में आपने खुलासा लिखना है।
آپ نے یہ نہیں لکھنا کہ مصنف یہ کہتا ہے، مصنف یہ کہتا ہے، ایسے کچھ نہیں لکھنا. جس ٹینس میں خلاصہ سبق تھا اسی ٹینس میں خلاصہ ہوگا. پھر آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ خلاصہ اس سبق کا کم از کم جو ہے اس کا سبق کا 1/3 ہی ہو. اس کے علاوہ خلاصے میں واقعات کی ترتیب نہیں بدلنی چاہیے. واقعات جس ترتیب سے ہوتے ہیں اسی ترتیب سے خلاصے میں بیان کرنا ہے. آپ نے سبق میں موجود کرداروں کو نہیں بدلنا. جیسے کردار سبق میں ہے وہی کردار جو ہیں وہ آپ نے خلاصے میں لے کے آنے ہیں. خلاصہ لکھتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ زبان آسان استعمال کی گئی ہو. اور ایک اور بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ خلاصے میں آپ نے اپنے پاس سے کسی قسم کی وضاحت نہیں دینی. آپ نے اپنے پاس سے کوئی شعر نہیں لکھنا، کوئی آیت نہیں لکھنی، کوئی حدیث نہیں لکھنی، کوئی محاورہ یا کوئی قول یا کوئی ضرب المثل، کسی قسم کی کوئی چیز نہیں لکھنی. خلاصے میں صرف آپ اصل سبق کو مختصر کرتے ہوئے اس کا 1/3 لکھ دیں گے. اس کے بعد ہمارا اگلا سوال جو ہے سوال نمبر 5. سوال نمبر 5 جو ہے اس میں آپ ٹیکسٹ بک میں سے جو 13 نظمیں میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا 13 نظمیں شامل ہیں، ان میں سے کسی ایک نظم کا آپ سے خلاصہ پوچھا جاتا ہے. اس میں کسی قسم کی چوائس نہیں ہوتی. سبق کے خلاصے میں چوائس ہوتی ہے، دو خلاصے دیے جاتے ہیں، ایک کرنا ہوتا ہے. نظم کے خلاصے میں کسی قسم کی کوئی چوائس نہیں ہے. جس نظم کا خلاصہ پوچھا جائے گا آپ نے اسی نظم کا خلاصہ لکھنا ہے. یہ 13 نظموں میں سے کسی بھی نظم کا پوچھا جا سکتا ہے، اور یہ جو خلاصہ ہے لکھیں گے آپ نظم کا خلاصہ تو اس کے آپ کو 5 نمبر ملیں گے. اس کے بعد آتا ہے سوال نمبر 6. سوال نمبر 6 میں آپ لوگوں کو پوچھا جاتا ہے، سوال ہوتا ہے کوئی کسی بھی موضوع جو آپ کو دیا جاتا ہے اس پہ آپ نے مکالمہ لکھنا ہوتا ہے، یا کسی موضوع کوئی جو آپ کو عنوان دیا جاتا ہے اس کی رودات لکھنی ہوتی ہے. اس سوال میں آپ لوگوں کو اس بات پتہ ہونی چاہیے کہ سوال نمبر 6 میں مکالمہ لازمی آتا ہے. باقی یا روداد یا پھر روزنامچہ، یعنی کہ روداد اور روزنامچہ میں سے کوئی ایک چیز آئے گی، لیکن مکالمہ لازمی آئے گا. یعنی کہ اگر آپ مکالمے بہت اچھی طرح سے تیار کر لیں تو آپ کا یہ 10 نمبر کا یہ جو سوال ہے یہ آپ کا حل ہو جاتا ہے. اور مکالمہ لازمی آئے گا، یا میں آپ سے روداد، اور مکالمہ لازمی آئے گا یا میں آپ سے روداد یا روزنامچہ پوچھا جائے گا. اس کے بعد آگے چلتے ہیں سوال نمبر 7 کی جانب. سوال نمبر 7 اس میں آپ لوگوں سے رسید یا درخواست پوچھی جاتی ہے. جہاں تک درخواست کی بات ہے، آپ 1-2 کلاس سے درخواست لکھنا شروع کرتے ہیں اور آپ 10th کلاس تک یہ جو ہے پریکٹس آپ کی جاری رہتی ہے. لیکن رسید یہاں پر آپ لوگوں کے لیے ایک نئی چیز ہے. بورڈ کے پیپر میں آپ کو یہ جو سوال نمبر 7 رسید یا درخواست پر مشتمل آتا ہے، اس میں آپ کے پاس چوائس نہیں ہوتی. یا تو رسید دی جاتی ہے آپ کو یا پھر درخواست دی جاتی ہے. جو چیز دی جائے گی آپ کو وہی کرنا ہوگی. اس لیے ہمیں اس سوال کو حل کرنے کے لیے دونوں چیزیں ہماری تیار ہونی چاہیے. ہماری رسیدیں بھی تیار ہونی چاہیے، ہماری درخواستیں بھی تیار ہونی چاہیے. 10 نمبر کا سوال ہے، بڑا امپورٹنٹ ہے. رسید جو ہے میتھمیٹیکلی اس میں نمبر ملتے ہیں پوائنٹ وائز، اور رسید نسبتاً درخواست سے آسان ہے. رسید کو لکھ کے ہم پورے نمبر لے سکتے ہیں. درخواست جو ہے اس کے لیے بھی آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ درخواست لکھتے ہوئے آپ لوگوں نے اب وہ 9th والی درخواست نہیں لکھنی، 9th 10th والی. یہ تھوڑا سا فرق ہے. آپ لوگوں کی درخواست تھوڑی اب زیادہ تفصیل مانگے گی، اور آپ کی درخواست کم از کم 2 یا پھر 3 پیراگراف پر مشتمل ہونی چاہیے. کوشش کریں 3 پیراگراف پر مشتمل ہو، نہیں تو کم از کم 2 پیراگراف پر ضرور مشتمل ہو. درخواست میں آپ نے، جب میں درخواستیں کراؤں گی تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے کس طرح سے کس پیراگراف میں کیا بات لکھنی ہے. اور یہ 10 نمبر کا سوال ہے جو آپ لوگوں کو کروایا جاتا ہے پیپر میں. اور اس کے بعد سوال نمبر 8. سوال نمبر 8 جو ہے یہ آپ لوگوں کو ایک پیراگراف دیا جاتا ہے اور آپ سے کہا جاتا ہے کہ آپ اس پیراگراف کی تلخیص کریں، اور ساتھ اگلا اس کا حصہ کیا ہوتا ہے، پیراگراف کا مناسب عنوان تجویز کریں. اچھا، یہ مناسب عنوان پیراگراف کا یعنی کہ آپ پیراگراف پڑھو اور آپ کے ذہن میں آئے گا کہ اس کا کیا عنوان ہونا چاہیے. مثال کے طور پر ایک پیراگراف میں اگر علامہ محمد اقبال کی کوئی ان کے فضائل بیان کیے گئے ہیں یا ان کے کلام کی بات کی گئی ہے تو یقیناً اسی سے ریلیونٹ اقبال کا کلام یا اس طرح کا کوئی عنوان ہوگا. آپ کو عنوان لکھنے کے 2 نمبر دیے جاتے ہیں اور پیراگراف کی تلخیص کے 8 نمبر دیے جاتے ہیں. تلخیص کا لفظ اب آپ دیکھیں، تلخیص کا لفظ اس کا مطلب خلاصہ ہی ہے، یعنی کہ سمرائز کرنا، مختصر کرنا. آپ کو جو پیراگراف دیا گیا ہے
اس کو مختصر کر کے لکھنا۔ اس کا اصول بالکل خلاصے والا ہے، جیسے خلاصہ آپ سبق کا 1/3 کر کے لکھتے ہو، پیراگراف بھی آپ کا 1/3 آپ لکھیں گے۔ مثال کے طور پر ایک پیراگراف میں 100 ورڈز ہیں، یعنی کہ 100 الفاظ پر مشتمل پیراگراف ہے، تو جب آپ اس کو مختصر کریں گے تو آپ کے وہ جو پیراگراف مختصر ہو کے تلخیص شدہ پیراگراف آپ کے پاس آئے گا وہ 33، 34، 35 الفاظ پر مشتمل ہونا چاہیے، اصل پیراگراف کا تیسرا حصہ۔ خلاصے ہی کی طرح آپ نے اس میں اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ پیراگراف کی ترتیب چینج نہ ہو، اس میں حقائق نہ بدلیں، اور جو بات اصل پیراگراف میں کی گئی ہے وہ اسی ترتیب میں اسی طرح سے کر دی جائے، لیکن الفاظ جو ہیں وہ مختصر ہو جائیں گے اور جو پیراگراف ہے وہ چھوٹا ہو جائے گا۔ اب جب ہم تلخیص کریں گے تو تب میں آپ کو اس کے اصول بتاؤں گی کہ تلخیص کے کیا اصول ہیں۔ یہ آپ کا سارا پیپر تھا، 8 سوالوں پر مشتمل یہ پیپر 100 مارکس کا، 20 مارکس آبجیکٹو میں، 80 مارکس سبجیکٹو پیپر کے۔ اب میں آپ لوگوں کو ایک ٹیبل سینڈ کروں گی، اس ٹیبل میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کے سامنے بڑا کلیئر آپ کو پتا چل جائے گا کہ کون سا سوال کتنے نمبر پر مشتمل ہے اور آپ کو اس کو کرنے کے لیے کتنا وقت درکار ہے، تاکہ آپ اس وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا ہر سوال مکمل کریں اور آپ پیپر میں پھر آخر میں یہ نہ ہو کہ ہمارا پیپر میں کوئی سوال رہ گیا ہے، کیونکہ عموماً جب اسٹوڈنٹس پیپر اردو کا کر کے نکلتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میرا پیپر مکمل نہیں ہوا، میرا فلاں سوال رہ گیا، فلاں سوال رہ گیا۔ تو خدا نہ خواستہ اگر کسی بچے کا خلاصہ رہ جاتا ہے یا تلخیص رہ جاتی ہے تو دیکھیں یہ 10 نمبر کے سوال ہیں، تو اس کا مطلب کہ باقی آپ 90 مارکس کا پیپر کر کے آئے ہو تو ظاہر ہے اب آپ کو 90 میں سے نمبر ملنے ہیں اور باقی 10 نمبر تو آپ نے خود سے ہی مس کر دیے۔ تو اس لیے ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہمارا جو پیپر ہے وہ وقت پر مکمل ہو اور ہم سارے سوال اٹیمپٹ کر سکیں تاکہ بورڈ کے پیپرز میں ہم بہترین نمبر حاصل کر سکیں۔